बात करेंगे 19 फरवरी से पाकिस्तान में खेली जाने वाली आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी पर छाए गैर यकीनी के बादल तेजी से छट रहे हैं। एक तवील और आसाब शिकन इंतजार के बाद 2 रोज पहले आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हाइब्रिड मॉडल पर करवाने का बाज़ाब्ता ऐलान किया और आज इस टूर्नामेंट का मुमकिना शेड्यूल हमारे सामने आ गया है। मीडिया में आने वाले इम्कानी शेड्यूल के मुताबिक चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल लाहौर में होगा। इंडिया के फाइनल में पहुंचने की सूरत में फाइनल न्यूट्रल वेन्यू पर खेला जाएगा। मुमकिना शेड्यूल की तफसीलात कुछ इस तरह है। इवेंट का पहला मैच फरवरी को पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान कराची में होगा। टूर्नामेंट और दुनिया क्रिकेट का सबसे जानदार टाकरा यानी पाक इंडिया मैच 23 फरवरी को न्यूट्रल वेन्यू पर खेला जाएगा, जो दुबई में हो सकता है। मुमकिना शेड्यूल के हिसाब से लाहौर और न्यूट्रल वेन्यू पर 4 मैचेस खेले जाएंगे। कराची का नेशनल स्टेडियम और पिंडी क्रिकेट स्टेडियम 3 मैचेस की मेज़बानी करेगा। पाकिस्तान इवेंट में अपना तीसरा मैच 27 फरवरी को बांग्लादेश के खिलाफ रावलपिंडी में खेलेगा। इंडिया का पहला मैच 20 फरवरी को बांग्लादेश, तीसरा मैच 2 मार्च को न्यूजीलैंड के खिलाफ न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। 22 फरवरी को ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड, फिर 26 फरवरी को अफगानिस्तान और इंग्लैंड की टीम्स लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में 2-2 हाथ करेंगी। 28 फरवरी को अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का टकराव भी कज़ाफ़ी स्टेडियम में होगा, जबकि ऑस्ट्रेलिया और जनूबी अफ्रीका की टीम्स 25 फरवरी को रावलपिंडी में आमने सामने होंगी। बांग्लादेश और न्यूजीलैंड की टीमें 24 फरवरी को रावलपिंडी में किस्मत आजमाई करेंगी। 1 मार्च को जनूबी अफ्रीका और इंग्लैंड का मार्का कराची के नेशनल स्टेडियम में होगा। सामने आने वाले इम्कानी शेड्यूल के मुताबिक चैंपियंस ट्रॉफी का पहला सेमीफाइनल 4 मार्च और दूसरा सेमीफाइनल 5 मार्च को खेला जाएगा। एक सेमीफाइनल लाहौर और दूसरा सेमीफाइनल न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। इवेंट का फाइनल मैच 9 मार्च को शेड्यूल है। सेमीफाइनल्स और फाइनल के लिए रिजर्व डे भी रखा गया है। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के फैसलों से मुतालिक एक दिलचस्प ये है कि चाहे इंडियन बोर्ड का पाकिस्तान आने से इनकार हो या आईसीसी इजलास में बीसीसीआई की हठधर्मी या हाइब्रिड मॉडल के हवाले से मामला तय पाए जाने का मामला हो, इन तमाम पेशरफ्त की इब्तदाई इत्तलात ऑफिशियल चैनल से आने के बजाय मुसलसल मीडिया में अनऑफिशियली लीक होती रही हैं, या यूँ कह लीजिए कि ज़राए से सामने आती रही हैं। खैर, वो कहते हैं ना कि ऑल इज़ वेल दैट एंड्स वेल। पीसीबी के 2 टोक और दबंग मौक़िफ़ ने इंडिया की बदमाशी और अना को तोड़कर मुल्क और खेल की जो इज़्ज़त बढ़ाई है, इस पर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब के लिए शाबाश। बीसीसीआई के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के आगे घुटने टेकने की आग में इस वक्त इंडियन मीडिया, जो शाह से ज़्यादा शाह का वफादार का किरदार अदा करते हुए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगलने में कोई कसर नहीं छोड़ा, इस वक्त इसी इंडियन मीडिया के सर से पाहू तक आग लगी हुई है, जिसकी भड़ास वो अपने क्रिकेट बोर्ड और हुकूमत पर निकाल रहे हैं। और अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मीटिंग में 15 बातें लेकर आया था, तो क्या वो सारी बातें मानना ज़रूरी था? इंडियन मीडिया ने आईसीसी को भी आड़े हाथों लिया है और कहा है कि आईसीसी कौन होता है इंडिया के मामलात में आने वाला। इंडियन मीडिया की इस बेचैनी और तिलमिलाने की कैफियत पर पाकिस्तानी सियासत का वो मशहूर फ़क़रा कहने को दिल चाह रहा है कि अब रो, चीखो या पिटो, कोई फ़र्क नहीं। नाज़रीन, आज से पहले जब अदालतों का जिक्र आता था तो जहन में सिर्फ एक ख्याल आता था, तारीख़ पे तारीख़, तारीख़ पे तारीख़। अब जिक्र आता है तो जहन में आता है कि ख़त पे ख़त। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने सेक्रेटरी जुडिशल कमीशन को एक और ख़त लिख दिया है। 9 सफ़ात पर मुश्तमिल ख़त में कहा गया है कि रूल्स बनाने वाली कमेटी के ड्राफ्ट पर अपनी राय दे रहा हूँ। आईनी बेंच में जजेस की शमूलियत का मयार और पैमाना तय होना चाहिए। बेंच में कितने जजेस हों, इसका भी मैकेनिज़्म बनाना ज़रूरी है। कमीशन बगैर मैकेनिज़्म बनाए ही सुप्रीम कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट में आईनी बेंच तश्कील दे चुका है। मेरी नज़र में एक पैमाना ये हो सकता है कि किस जज ने आईनी तशरीह वाले कितने फ़ैसले तहरीर किए हों। हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट लाने वाले जजेस से मुतालिक भी क़वाइद में काबिलियत का पैमाना वाज़ेह होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्ट जज लगाने का उसूल भी तय करना ज़रूरी है। जज बनाए जाने वाले वकील से ये मालूमात भी ली जाए कि उसने कितने फ़ैसलों में खुद आज़ादाना तौर पर दलाइल दिए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जजेस की तैनाती में इंटेलिजेंस एजेंसी से रिपोर्ट लेने की मुखालिफत करते हुए लिखा कि जजेस की तैनाती में इंटेलिजेंस एजेंसी से रिपोर्ट न ली जाए, बल्कि ज़ाती मालूमात पर इन्हिसार किया जाए। अगर जजेस तैनातियों में एजेंसीज़ को कोई भी किरदार दिया गया तो इसके गलत इस्तेमाल का खदशा है। पहले ही जुडिशल कमीशन में एग्जीक्यूटिव मेंबरान की अक्सरियत है।
جسٹس منصور علی شاہ نے اپنے خط میں ایک بار پھر 26ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر فل کورٹ بنانے کا مطالبہ کیا ہے اور لکھا ہے کہ 26ویں ترمیم سے متعلق وہ اپنی پوزیشن پہلے ہی واضح کر چکے ہیں. پہلے فل کورٹ بنا کر 26ویں ترمیم کا جائزہ لینا چاہیے. رولز پر میری رائے اس ترمیم اور جوڈیشل کمیشن کی آئینی حیثیت طے ہونے سے مشروط ہے. جج آئین کی حفاظت اور دفاع کرنے کا حلف اٹھاتا ہے اور ججز کی تعیناتی کے رولز بھی اسی حلف کے عکاس ہونے چاہیے. جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے پہلی بار کوئی خط نہیں لکھا گیا ناظرین، بلکہ وہ اب تک مختلف معاملات پر چیف جسٹس سمیت ساتھی ججز اور کمیشن سیکرٹریز کو 8 خط لکھ چکے ہیں. فیصل صاحب، آپ سے آغاز کرتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ ملاقات بھی کر کے آئے ہیں، ڈیالہ بھی گئے ہوئے تھے. سر، پی ٹی آئی نے فوجی عدالتوں سے جو سزائیں ملی اس فیصلے کو مسترد کیا ہے. اسد قیصر صاحب نے چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے. کیا حکمت عملی ہوگی آپ کی سر؟ کیونکہ اس حوالے سے ایک کیس تو پہلے سپریم کورٹ میں چل رہا ہے نا. نہیں، دیکھیے، سپریم کورٹ سے تو میں مطمئن نہیں ہوں ان کی جس طرح سے یہ کیس کو ٹیک اپ کیا گیا ہے. پوری دنیا میں سویلنس کا ملٹری کورٹ ٹرائل جو ہے وہ اس کو بالکل ڈسکریج کیا جاتا ہے، اور ہماری سپریم کورٹ نے بجائے اس کے کہ اس کے اوپر ایک حتمی فیصلہ دیتے، انہوں نے آدھا تیتر آدھا بٹیر رکھا ہوا ہے، اور کافی عرصے سے یہ جو کیس ان کے سامنے پینڈنگ پڑا ہے. تو یہ میرا اس میں یہ سٹانس ہے کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں عدالتیں جو ہیں وہ اپنا جو کردار ہے آئینی اور بنیادی حقوق کی حفاظت کرنے میں وہ ناکام ثابت ہوئے. 9 مئی میں یونیفارم پہننے پہ 10 سال قید دینا جو ہے یہ بالکل ظلم ہے، زیادتی ہے. سویلینز کا ٹرائل کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اور ایسے معاملات کے اوپر جناح ہاؤس میں نام رکھ دیا گیا. جناح صاحب تو ایک دن بھی اس ہاؤس میں نہیں رہے. اسی طرح سے جیسے کسی بھی چیز کا نام جناح روڈ رکھ دیا جائے، تو اس طرح کی بات کر کے. اور 9 میں اتنا پولیٹیسائز ایونٹ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جنہوں نے پی ٹی آئی چھوڑی ان کو اس سے بری الذمہ قرار دے دیا گیا ہے. جنہوں نے پی ٹی آئی نہیں چھوڑی ہے ان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور ان کو آج بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو اٹ از اے پولیٹیکل وینڈیٹا اگینسٹ آرڈنری سویلینز. ان کو اتنے سال جیل میں بھی رکھا گیا ہے. ان کا جس طرح سے ان کی میل ملاقاتوں پہ پابندی ہے، ان کی خبر اخبار نہیں آتی ہے. تو 9 مئی کی جو آج کی جو ججمنٹس ہیں، بالکل میں بطور وکیل اور بطور اسٹرانچ ایڈوکیٹ آف ہیومن رائٹس اینڈ ڈیموکریسی آئی ٹوٹلی ریجیکٹڈ. اور یہ عام عدالتوں میں کیا جا رہے ہیں سر؟ حکمت عملی کیا ہوگی اب آپ کی؟ ڈیفینیٹلی اس کو جو ہے لیگل پرسوٹ تو کریں گے. جو لیگل ریمیڈیز ہیں وہ اب بھی ہائی کورٹ میں جائیں گے، ان کے خلاف اپیلیں ہوں گی. ٹھیک، صحیح. حارث صاحب بہت شکریہ. السلام علیکم سر. 25 سویلینز کا آج کورٹ مارشل ہو گیا ہے. 2 سے 10 سال تک کی سزائیں سنائی گئی ہیں. اب آپشنز کیا ہیں ان کے پاس؟ کہاں اپیل کر سکیں گے؟ اور اس اپیل کا جو گراؤنڈ ہوگا وہ کیا ہوگا سر؟ دیکھیں کرن، بات یہ کہ یہ فرنٹ پہ جو تھے لوگ، یہ ان کو سزائیں ملی ہیں جو ایکچولی فزیکل موومنٹ کر رہے تھے اور نقصان پہنچاتے ہیں. فوجی تنصیبات کی کور کمانڈر ملتان میں ISI، پھر اس کے بعد GSQ، یہ جہاں پر کیا گیا ہے. ظاہر ہے کہ ان کے ٹرائل کیے گئے ہیں. ان کے ٹرائل ایک بات بڑی کلیئر ہے، دیکھیں ٹرائل بہت فری ہوتا ہے. اگر جو بھی ایویڈنس ہوگی نوئنگ دا کورٹ کہ یہ جا کے ان کو ریمیڈی اپیل میں جائیں گے ہائی کورٹ کے اندر، اس لیے آئی ایم شیور کہ تمام پروسیکیوشن ایکشنیبل ایویڈنس انہوں نے ریکارڈ کی ہوگی، ڈیفینس کو بھی لیا ہوگا. جب پروسیکیوشن اسٹرانگ ہوگی اسی صورت میں ان کو سزا ملی ہے. ریمیڈی از ویری کلیئر، دے کین گو اگینسٹ دی سین ٹو دا ہائی کورٹ آف پاکستان. وہاں جا کے یہ اپنا کیس پلیس کر سکتے ہیں انڈیویجول. آئی ایم شیور جیسے فیصل چودھری کہہ رہے ہیں، بالکل اگر 25 ہیں تو 25 علیحدہ ہر کیس کی سیپریٹ اپیل ان کے لائرز کریں گے اور ہائی کورٹ سنے گا. آئی تھنک نا جوڈیشری بالکل ان کو اپنا ایک جو دیکھیں، اسٹڈی کریں، کیس کو اسٹڈی کریں، ہر کیس کو انڈیویجول دیکھیں. اگر وہاں صحیح کیس ہے تو اس کو اپیلڈ ہوگی، ورنہ وہ دیکھیں. تو اس پہ تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. لیکن بیسیکلی اس کیس کا اطلاق کب سے ہوگا سر؟ آج جب سے فیصلہ سنایا گیا ہے یا جب سے وہ حراست میں ہے تب سے؟ نہیں، ان کی سزائیں ایکچولی جس دن سے اریسٹ ہوئے ہیں اور اگر ان کو بیل نہیں ملی ہے دیٹ ول بی کاؤنٹڈ ایز پارٹ آف. اگر اس کو 2 سال ملی ہے تو اس میں 1.5 سال اس نے کاٹ کی ہوئی ہے. لائک اگر کسی 10 سال ہے تو اس میں 1.5 سال کا نکال مائنس ہو جائیں گے. وہ اوبویسلی یہ بڑا فیئر طریقہ جو ہونا چاہیے، ہوتا بھی ایسے ہی ہے. لیکن بات یہ کہ اب اس کے بعد یہ دیکھ لیں کہ ہوور پلانرز کس نے ایگزیکیوٹ کیا ہے، کس نے پلان کیا ہے، کس کی آڈیو ویڈیو کیسٹس ہیں جس طریقے سے وہ پلاننگ کر رہے ہیں. اور یہ سارے جو جتنے آپ کے
یہ مجرم سداوی سب نے کنفیس کیا اوپنلی کہ ہمیں کس کے وہاں پر کس پولیٹیکل لیڈر کے کہنے پہ ہم نے یہ کیا، وہ سارا انہوں نے بتایا اور اس کی بھی ایویڈنس ہوگی، وہ بھی ان کی پروڈیوس ہوگی، لے کے جائے گی. اس کے اوپر جب کانکریٹ ایکشن میں پریزیڈنٹ ہوگی تو تبھی باقی لیڈرشپ کے اوپر آئے گی جو اس میں انوالو ہے، جنہوں نے پلان کیا ہے، انہوں نے ایگزیکیوٹ کیا اور اگلے دن بھی کرنا چاہیے. آئی تھنک تمام ایویڈنس کے بغیر تو یہ ٹرائل ہو ہی نہیں سکتا. صرف دیکھیں منیٹری کورٹ میں فرق کیا ہوتا ہے. منیٹری کورٹ میں یہ ایک کیس ایک بورڈ ممبر کے پاس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ڈے ٹو ڈے کرتا ہے. اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں یہ اسپیشل یہ جو کورٹس ہوتے ہیں ان میں 20-25 کیس ہوتے ہیں، ایک کے سنتے ہیں پھر 2 مہینے کی ڈیٹ دے دیتے ہیں. یہاں ایک کیس ہے تو جلدی ٹرائل، دیٹ از اونلی ڈفرنس جو ہے.